अस्सलाम वालेकुम नाजरीन आज STV टीम मौजूद है गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज भिम्बर में। नाजरीन, इस इदारे की बुनियाद मेजर जनरल अब्दुल रहमान ने 1972 में रखी। इस इदारे को 1974 में अपग्रेड करके डिग्री कॉलेज का दर्जा दिया गया। मुजाहिद अव्वल सरदार अब्दुल क़यूम खान साहब ने अपने दस्ते मुबारक से इसका संग बुनियाद रखा। नाजरीन, 2006 में कॉलेज को पोस्ट ग्रेजुएट कर दिया गया, जिसका क्रेडिट सीनियर वज़ीर हुकूमत चौधरी तारक फारूक साहब को जाता है। गालबन उस वक़्त वो मेंबर कश्मीर कौंसिल थे। नाजरीन, मिलते हैं और अदारा हज़ा के बारे में जानते हैं यहाँ अदारा हज़ा के प्रिंसिपल प्रोफेसर नईम इकबाल मिर्ज़ा साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर जी, कैसे हैं आप? ठीक हैं सर जी। कॉलेज के बारे में और अपनी तैनाती के बारे में नाजरीन को बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया STV का भी और हारून आपका भी कि आपने अपना कीमती वक्त मेरे इस अजीम मादरे इल्मी के लिए निकाला और आप यहाँ तशरीफ़ लाए। गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज भिम्बर ज़िला भिम्बर का सबसे बड़ा अदारा है और सबसे कदीम अदारों में शुमार होता है इसका। इस अदारे में अपने वक्त के बड़े बड़े सियासतदान भी, फ़ौजी ऑफिसर्स भी, डॉक्टर्स भी इससे फ़ारुग़ तहसील हैं और इसके जो प्रिंसिपल्स हैं वो भी बहुत बड़े कद काट के इल्मी शख्सियात यहाँ रही हैं। मेरे लिए ये एज़ाज़ की बात है कि मैं उस इल्मी वर्से पे मैं यहाँ आज मौजूद हूँ और अपनी कोशिश करके इस कॉलेज को बेहतर करने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, आपकी तैनाती के बाद इस कॉलेज में क्या क्या पेशरफ्त हुई? मैंने 3-4 अलग जो पहलू थे उन पे तवज्जो रखी। सबसे पहले तो ये था कि कॉलेज की जो आउटर लुक थी वो काफ़ी अरसे से उस पर वाइट वाश नहीं हुई थी। काफ़ी जगह से बिल्डिंग खस्ता हो रही थी। बाहर वाले गेट बहुत बुरी हालत में थे। मैंने उसकी रेनोवेशन की, दोनों गेट बाहर नए बनवा दिए, रोड के साइड पे सारे के सारे ब्लॉक लगा दिए। उसके बाद कॉलेज के अंदर जहां हम आके पार्किंग करते थे वहां गाड़ियां हैज़ार्ड खड़ी होती थीं, मैंने पार्किंग नई बनवा दी। फिर कॉलेज के सेंटर में पार्किंग के साथ मेरा आइडिया था कि अगर यहाँ कोई रोज़ गार्डन लग जाए तो उस पे हमारे एक प्रोफेसर हैं अंसार साहब, उन्होंने घर में अच्छा लॉन बनाया हुआ है। हमने उन्हें ड्यूटी दी और उन्होंने 2 माह बड़ी मेहनत के साथ हम सारे स्टाफ ने उसमें कंट्रीब्यूट किया। वो पौधे हमने जेबों से मंगवाए और अल्हम्दुलिल्लाह आज वो 102 गुलाब के पौधे अलग कलरों के यहाँ कॉलेज के बाहर मौजूद हैं। इसके अलावा कॉलेज की जो एंट्रेंस है वो भी मैंने चेंज की। कॉलेज का जो मोनो वाला गेट था वो हमने चेंज कर दिया। प्रिंसिपल ऑफिस को हमने चेंज कर दिया। यहाँ पे कॉलेज के हॉल की पिछली साइड पे हमने यहाँ पे एक गार्डन जो है फ्रूट गार्डन, उसके तकरीबन हमने 60 पौधे लगवाए थे। अल्लाह का शुक्र है कि कोरोना में मौसम गर्मा कॉलेज बंद रहने के बावजूद मेरा लोअर स्टाफ आता रहा, तो अभी कोई 8 के करीब पौधे ख़राब हुए हैं। बाकी सारे फलदार पौधे भी लगे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अपनी हालत में मौजूद हैं, तो वो ग्रो कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसके अलावा मैंने देखा है कि ग्राउंड भी आपने ग्राउंड जो है अल्हम्दुलिल्लाह इसमें हमारी सफाई का निज़ाम जो है उस पे हमने दवाई का छिड़काव भी पहले करवा दिया। उसके बाद छुट्टियों में हमें कहा गया था कि आप स्केलेटन स्टाफ के साथ हाज़िर रहेंगे, तो हमने लोअर स्टाफ को 4-4, 6-6 करके बुलाया और उनसे हमने सफाई का निज़ाम रखा। तो ये सारी सफाई मेरे दर्जा 4 के मुलाजमीन को किरदार जाता है कि मेरा क्लर्क्स वहाँ मौजूद होते रहे हैं और उन्हें साफ़ रखा और अल्हम्दुलिल्लाह कॉलेज 4 माह बंद होने के बावजूद एक अच्छी शक्ल में मौजूद है अभी तक। कॉलेज में सबसे पहला मसला जो था वो इस कॉलेज में वो डिसिप्लिन का इशू लिया जाता था हमेशा से कि यहाँ कहीं लड़ाई हो रही है, यहाँ बच्चे देर से आ रहे हैं। तो मैं क्योंकि यहाँ पहले उस्ताद भी रह चुका था, तो मैं आने से पहले मैंने ये प्लान कर लिया था कि मेरा एक नुकाती एजेंडा होगा कि डिसिप्लिन सही करना है। जब डिसिप्लिन सही होगा तो पढ़ाई सही हो जाएगी। तो अल्लाह का फजल है कि लड़कों के तावन से और अपने असातिज़ा के तावन से हम गेट पे खड़े हो जाते थे सुबह 1-1 घंटा, 2-2 घंटे, और स्टूडेंट्स को इस बात पे कायल कर लिया बिलाहर के 9 बजे का मतलब 9 बजे है। अब इस कॉलेज में 9 बजे के बाद कोई तालिब इल्म अंदर दाखिल नहीं हो सकता। 9 बजे कॉलेज में तमाम तालिब इल्म आ जाते हैं, असातिज़ा आ जाते हैं और क्लास वर्क शुरू हो जाते हैं। इसमें मेरे असातिज़ा का भी बड़ा हिस्सा है
کہ جو فری ہوتے ہیں وہ میرے ساتھ تعاون کرتے ہیں, کمیٹیاں بنی ہیں, وہ باہر چلے جاتے ہیں. اس میں گورنمنٹ کا بھی کمال ہے. یہاں پہ ایک تو بایو میٹرک سسٹم سے حاضری بہتر ہو گئی, یہ بھی اس نے بڑا پلے کر لیا, اور اس کے ساتھ جو ہمارے منسٹر کے وزٹس تھے اس سے بڑا فرق پڑ گیا. تو اب اللہ کا شکر ہے کہ اس کالج میں پچھلے 1 سال میں کوئی ایک بدتمیزی کا, کوئی ایک ہنگامہ آرائی کا, کوئی ایک ہڑتال کا کیس نہیں ہوا. تو یہ اللہ کا بہت بڑا شکر ہے کہ یہ ایک کام کے اعتبار سے یہ کریڈٹ جو ہے مجھے جائے گا کہ اس کالج میں اس سال میں کوئی ایک واقعہ بھی بدتمیزی کا نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ کے یہ جو اسٹوڈنٹس کے رزلٹس ہیں وہ کیسے رہے؟ ابھی سال جتنے لڑکوں نے ایگزام دیے تھے, ہمارا خیال تو یہی تھا کہ انشاءاللہ پہلے سے بہت بہتر ہوں گے, کیونکہ پورے سال میں پریکٹیکلز, کلاس ورک پہلے سے کہیں زیادہ ہوئیں اور بڑے جوش و جذبے کے ساتھ رہیں. کرونا کی وجہ سے وہ رزلٹس روک دیے گئے ہیں, اب وہ ظاہر ہے سارے بچے اگلی کلاسوں میں چلے گئے ہیں, لیکن مجھے یقین ہے کہ اس کا ایفیکٹ نئے آنے والے بچوں میں, میرے پاس ابھی داخلے لینے جو نئے بچے آ رہے ہیں وہ یہ شو کر رہا ہے کہ اب لوگوں کا اعتماد بڑا ہے. میرے لیے یہ بہت خوشی کی بات ہے کہ دور دراز گاؤں سے, پاکستان کے قریبی گاؤں سے لوگ یہاں آ رہے ہیں, اور لوگ یہاں آ کے داخلے کے لیے معلومات بھی لے رہے ہیں, فارم بھی لے رہے ہیں. تو یہ شو کر رہا ہے کہ انشاءاللہ ہم اگلے سال رزلٹس میں بھی بہت بہتر ہو جائیں گے. اس سارے سال میں جہاں ہم نے نظم و ضبط کو بہتر کیا, کلاس ورک بہتر ہوئی, بچوں کی اخلاقی تربیت ہم نے بہت بہتر کی, وہاں یہ سال کالج کی کامیابی کا بہت بہتر بھی رہا کہ اس کالج میں ایم اے انگلش کا یہ آخری سیشن تھا آزاد کشمیر یونیورسٹی سے, اور میری ایک طالبہ سدرا امین نے یونیورسٹی میں ایم اے انگلش میں فرسٹ پوزیشن لی. تو یہ ایم اے انگلش ڈپارٹمنٹ کی یہ تیسری پوزیشن ہے. جب سے یہ ڈپارٹمنٹ بنا 2006 سے اب تک, اس میں یہ تیسری بیٹی ہے جس نے ٹاپ کی. تو یہ بھی اس ادارے کا ایک اعزاز ہے. سر جی, جہاں آپ نصابی سرگرمیوں میں اپنی نمایاں حیثیت رکھتے ہیں, وہاں پہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس سے ہٹ کے بھی اور بھی ایکٹیویٹیز آپ کی ہیں؟ الحمدللہ اس کالج نے اس سال میں 3 بڑی ایکٹیویٹیز ہوئیں. 19 کالجز جو شاید بورڈ کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا, وہ یہاں پرائیویٹ اور سرکاری کالجز کے 19 کالجز کے طلبہ یہاں آئے. انٹر کالجیٹ چیمپئن شپ ہوئی, اور اس چیمپئن شپ میں نہ صرف میرا کالج چیمپئن ڈکلیئر ہوا, بلکہ جو بیسٹ ایتھلیٹ تھا وہ بھی میرے کالج کا فرسٹ ایئر کا طالب علم علی حسن تھا. تو یہ بھی میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ علی حسن اس کالج کا ایک نمایاں سٹار ہے جو انشاءاللہ آگے جا کے پاکستان میں کھیلوں میں کردار ادا کرے گا. اس کے ساتھ جو ہم سابی سرگرمیوں کا دوسرا پہلو تھا تقریری اور تحریری, اس میں میرے ایک طالب علم محمد افضال نے اسکاؤٹنگ کی سطح پہ گڈھالے سے شروع کر کے مظفر آباد تک آل آزاد کشمیر فرسٹ پوزیشن لی. اس کے بعد وہ گجرانوالہ گیا, اسکاؤٹنگ میں آل پاکستان مقابلے میں اس نے حصہ لیا اور وہاں اس نے فرسٹ پوزیشن لی, اور بعد میں اسے 25 دسمبر کو قائد اعظم کے مزار پہ پارٹیسپیشن کے لیے بلایا گیا. یہ اس ادارے کا اعزاز تھا. اسی طرح میرا ایک اور طالب علم ہادی الحسن جو بہت خوبصورت نعت خواں ہے, وہ بھمبر سے لے کے مظفر آباد تک تمام مراحل پہ ٹاپ کرتے ہوئے آل آزاد کشمیر مقابلے میں نعت خوانی میں وہ 2 پوزیشن پہ آیا. اس نے بھی کالج کے لیے بہت نام کمایا, وہ بھی میرا بہت ٹیلنٹڈ بچہ ہے. تو یوں ہم نے تعلیمی میدان میں بھی پوزیشن لی, ہم نے نعت خوانی میں بھی لی, تقریر خوانی میں بھی لی ہم نے. تو یہ سارا میرے اساتذہ کا کمال ہے جو بچوں کو گائیڈ کرتے ہیں, بچوں کا کمال ہے جو محنت کرتے ہیں, اور الحمدللہ ہمارے لیے بہتر نتائج آنا شروع ہو گئے. ٹھیک ہے سر جی, اتنی سہولیات ہونے کے باوجود اور اتنا اچھا رزلٹ دینے کے باوجود بھی ہم کیا بات ہے کہ ہماری عوام جو ہے وہ سرکاری اداروں پہ وہ اعتماد نہیں کر پاتی جو ایک پرائیویٹ ادارے جو ہے ان پہ ان کا اعتماد ہے؟ ہارون, یہ ایک بڑا لمبا سا سوال ہے اور بڑا ٹرکی سوال آپ نے کیا ہے. اس میں جہاں پرائیویٹ اداروں کی ایک اپنی وہ چارمز ہیں, دلکشیاں ہیں جو لوگوں کو وہ دکھاتے ہیں, اور شروع میں فری داخلے کر کے لوگوں کو فری بیگ دے کے اٹریکٹ کر لیتے ہیں اور اگلے سال چگنی فیس لے لیتے ہیں, پھر والدین کی چیخیں نکلتی ہیں ہم نے سنی ہیں. کہیں نہ کہیں اس میں سرکاری سطح پہ گورنمنٹ کی غلط پالیسیاں بھی شامل ہیں جو پرائیویٹ اداروں کو پھلنے پھولنے کا موقع دیتے ہیں. اور اس میں شاید ایک تیسری بات میرے خیال میں یہ بھی ہے کہ سرکاری کالجوں میں لوگوں کا خیال یہ ہے کہ جو ایک پروفیسر صاحب کسی جگہ بھرتی ہو جاتے ہیں وہ ریپلیس نہیں ہو سکتے, چاہے وہ بہت اچھے ہیں چاہے وہ کام نہ کرنے والے ہیں.
یہ باتیں ساری مل کے شاید لوگوں کو کر رہی ہیں، لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی العزیز میں نے اپنی ٹیم کو ایکٹیویٹ کیا ہے، میں نے انہیں یقین دلایا ہے کہ ہم سارے استاد ہیں۔ میں اقبال کی اس بات پہ بلیو کرتا ہوں کہ یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ مسلمان بھی ہو۔ تو میں ان سب کو کہتا ہوں کہ ہم جاٹ، راجہ، مرزا، سید، ملک سے زیادہ بہتر ہے کہ استاد بن جائیں، مسلمان بن جائیں۔ تو اللہ کا شکر ہے میرے دوست اس بات کو قبول کر رہے ہیں اور اسی پہ ہم بڑھ رہے ہیں۔ میں لوگوں کو آپ کی توسط سے یہ میسج دینا چاہوں گا کہ آپ چھوٹے چھوٹے ڈبوں کے اداروں میں جانے کے بجائے اتنے بڑے ادارے میں آئیے۔ میرے اساتذہ بہت تجربہ کار ہیں، میرے اساتذہ بورڈ کی سطح پہ جائیں تو پیپر سیٹرز بھی ہیں، پیپر مارکنگ پہ جائیں تو یہ ہیڈ ایگزامینر بھی ہیں، اور شام کو یہ سارے بچے انہی سے مدد لیتے ہیں۔ تو آپ سیدھے میرے کالج کیوں نہیں آتے؟ میں آپ کو مالی مدد بھی کروں گا، میں آپ کی کتابوں سے مدد بھی کروں گا اور آپ کی انشاءاللہ اخلاقی تربیت بھی کروں گا۔ میں عوام سے درخواست کرنا چاہوں گا۔ ٹھیک ہے، آپ نے داخلے کو لے کر کوئی پیکج بھی اناؤنس کیا پرسنلی؟ ہم نے کالج کے اندر میں نے اپنی جیب سے اور اساتذہ کی جیب سے ماہانہ ایک فنڈ بنایا تھا جسے ہم نے اسٹوڈنٹس ویلفیئر فنڈ کا نام دیا ہوا ہے۔ ہم اس میں سے پچھلے سال بھی ہم نے کوئی 30 کے لگ بھگ بچوں کی فیسیں، کئیوں کی نصف اور کئی بچوں کی مکمل فیس ہم نے ادا کی۔ ہم نے ایک اور پروفیسر صاحب کی ذمہ داری میں ایک فری بک بینک بھی بنایا ہوا ہے۔ ہم اپنی جیب سے وہ کتابیں وہاں خریدتے ہیں اور بچوں کو مفت کتابیں بھی دیتے ہیں۔ تو یقیناً یہ پیکج ہمارے پاس ہے۔ اور تیسری بات، اگر کوئی بچہ 90% سے زیادہ نمبروں والا آ جاتا ہے تو اس کا پورا داخلہ ہم خود اپنی جیب سے دے رہے ہیں۔ کیا بات ہے، ماشاءاللہ۔ سر جی، جہاں پہ کرونا کی وجہ سے پورا نظام تعلیم بلکہ پوری دنیا میں ہی درم برم ہوا، اس چیز کو لے کر آپ بھی کوئی انٹرنیٹ پہ کچھ ایسی فیسلٹی دے رہے ہیں اسٹوڈنٹس کو؟ ہاں الحمدللہ، میرے لیے یہ ایک اور آپ کو بتاتے ہوئے مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ ہم آج کل مسٹ یونیورسٹی کے ساتھ بی ایس کا ہمارا ایفیلیشن ہے، تو انہوں نے ہمارے اساتذہ کو، جو میرے کمپیوٹر کے انسٹرکٹر ہیں عرفان، بہت ایکٹیو ہیں، میرے ایچ او ڈی انگلش بہت ایکٹیو ہیں، ان دونوں کو ہم نے 2-3 دفعہ تربیت پہ بھیجا۔ اب ہم آن لائن کلاسز کا سینٹر ہم نے یہاں بنا دیا ہے، کلاس روم ہے یہاں پہ، میرے ٹیچرز یہاں سے آن لائن کلاسز کر رہے ہیں۔ ابھی جب آپ باہر نکلیں گے تو آج بھی ان کی ایک ڈیمو ہو رہی ہے، میں آپ کو وہ دکھاؤں گا۔ تو یقیناً ہم ملکی سطح پہ حکومتی ایس او پی کے مطابق آن لائن کلاسز بھی کر رہے ہیں اور انشاءاللہ اس میں بہتری بھی آئے۔ ٹھیک ہے، آپ مجھے اپنا ادارہ وزٹ کروا سکتے ہیں؟ جی چلیے آپ کو ساری لیبز اور ساری چیزیں وزٹ۔ تھینک یو۔ اس وقت ہم بایو لیب میں ہیں اور آپ پیچھے دیکھ سکتے ہیں اس کے سامان کا انتظام ہمارے پاس بہت وافر سامان ہے۔ یہ یہاں پہ اندر سٹور ہے ہمارے پاس، اور ابھی بی ایس کے حوالے سے گورنمنٹ نے کافی سامان ہمیں دیا ہے، اور اس کے بھی پریکٹیکلز ریگولرلی ہو رہے ہیں۔ ارشد صاحب یہ ایم اے انگلش بھی ہیں اور تجربہ کار ہمارے لیب اسسٹنٹ ہیں، تو یہ شعبہ امتحان میں بھی ہماری معاونت کر رہے ہیں، پریکٹیکلز میں بھی کر رہے ہیں۔ تو یہ خاصا ورک ہے کہ جوان ہمارا لیب اٹینڈنٹ ہے یہاں پہ، یہ مل کے بہت اچھے طریقے سے کام ہو رہا ہے۔ یہ ہماری کیمسٹری لیب ہے اور ازاں کشمیر بھر میں اس کے اندر جو ایکوپمنٹ ہے وہ ہمارے پاس سب سے زیادہ ہے۔ ہمارا جو پریکٹیکل کا نظام ہے وہ بہت زبردست ہے، ہم ویکلی کلاس ورک کے ساتھ ساتھ پریکٹیکلز ہوتے ہیں۔ تو یہ دونوں میرے لیب اسسٹنٹس ہیں، شیخ عابد صاحب اور قاسم۔ تو یہ ان کا بڑا رول ہے، بچوں کے ساتھ بڑے خوش اخلاقی کے ساتھ، بڑی تربیت کے ساتھ انہیں کام کروا رہے ہیں۔ یقیناً یہ لوگوں کے لیے اور میرے آپ صاحب کے لیے اطمینان کی بات ہے کہ یہاں سامان بھی ہے، یہاں لوگ تجربہ کار بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔
ये रिसीवरिंग स्टाफ रूम है जहाँ हमारी स्टाफ बैठता भी है, स्टाफ मीटिंग भी होती है। तो हमने जो गवर्नमेंट ने पिछले साल गाँव लाजमी किया टीचर्स के लिए, गाँव रखने का मसला था, तो ये अलमारी भी हमने नई इन्हें खरीद के दी कि आप गाँव संभाल लें। इसी तरह ये पिजन होल्स हैं जिनमें टीचर्स अपनी किताबें अपने रजिस्टर संभालते हैं, और ताकि किसी का कोई रिकॉर्ड आया। और ये अलग अलग टीचर को अलग अलग टीचर्स को अलॉट किए हैं। की ज़रूरत है, बुक्स को हमने ऐसे पैक किया हुआ, आप ये तरफ देखेंगे तो हर बुक बहुत अच्छी किताबें हैं, लेकिन हमें जगह उठानी है। तो मैंने अभी गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट की थी, अपनी गवर्नमेंट को भी की कि मुझे एक बड़ा हॉल है। कुतुब का जो आपके पास असासा मौजूद है वो एनफ है? कुतुब बहुत है, जगह रखने के लिए हमारे पास बहुत कम। ठीक है, स्टूडेंट्स दिलचस्पी लेते हैं ये है, पर इसको पढ़ने की तो नहीं, इसमें पहले ही होगा कि ठीक है, लेकिन है कि बड़ा दिलचस्पी है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसके बाकायदगी से प्रैक्टिकल्स होते हैं। और फिज़िक्स शोबे के मेरे जो दोनों उस्ताद हैं वो कश्मीर भर के सबसे सीनियर और सबसे लायक हैं। नाम लेंगे दोनों, प्रोफेसर खालिद जराल फ़िज़िक्स के शोबे के मेरे एक दोस्त हैं, और प्रोफेसर मलिक मुनव्वर साहब हैं। तो ये दोनों सीनियर लोगों में शुमार हैं। सो ये इस कॉलेज की इज़्ज़त की बात है कि इतने सीनियर और तजर्बाकार लोग बैठे आपके पास मेरे पास मौजूद हैं। ये असर अली साहब हैं, ये लैब असिस्टेंट हैं फ़िज़िक्स के। ये यहाँ करीब रहते हैं और हमारे लिए हर दम मौजूद होते हैं। हमने अगर कभी असर को भी प्रैक्टिकल करवाना हो तो हाजी साहब यहाँ मौजूद हैं। तो आम तौर पे प्रिंसिपल्स को अपने कॉलीग से शिकायत होती है, दर्जा चारम के मुलाजमों से शिकायत होती है, लेकिन मैं बहुत लकी साबित हुआ हूँ कि ये सारे दोस्त जो हैं ये मेरे लिए भाइयों जैसे हैं, और ये हर दम जिस वक्त हमने काम कहा ये काम हो रहा होता है। तो मैं तो बहुत खुश हूँ कि इन सब की मामनत से ये कॉलेज बेहतर हो रहा है। ये देखो अभी पढ़ाई भी ठीक है, टीचर भी ठीक हैं, लैब भी ठीक है, सारियाँ लैबें ठीक हैं, और अच्छा हमारे पास जो है अपरेटस वो भी अच्छे हैं। इस तरह आप भी पढ़ कर के हुए हैं। तो प्रिंसिपल साहब के बारे में आप हमें बताएं, क्या तावन हो रहा है? अभी बस बहुत अच्छा पर तावन कर रहे हैं हमारे साथ, हर किस्म का तावन कर रहे हैं। मसलन अपरेटस नहीं है वो भी हमें मुहैया करते हैं, मंगवा कर देते हैं, या और कोई लैब की चीज़ ज़रूरत पड़ती है वो देते हैं। सर जी, किसी भी इदारे में जो साइंसी लैब होती है उसकी बड़ी अहमियत होती है। अगर मैं आपसे ये सवाल करूं कि इस लैब में आपका कौन सा स्टूडेंट जो है वो डॉक्टर्स लेवल तक गया है, तो हम नाज़रीन के साथ शेयर करें। हाँ, अल्लाह का शुक्र है कि इस कॉलेज में जो इब्तदाई दौर है उसमें बेशुमार तालिब इल्म जो हैं वो हर साल MBBS में गए हैं। उनमें मार्केट में बैठे हैं, मेडिकल हार्ट स्पेशलिस्ट हैं, मेडिकल स्पेशलिस्ट हैं। जैसे हाजी साहब ने बताया, डॉक्टर आमिर मेरे अजीज़ों में शुमार हैं, डॉक्टर तारमान शामिल हैं, डॉक्टर अताला कासमी शामिल हैं। ये सारे लोग जो हैं ये इसी अदारे के पढ़े हुए हैं और आज मुख्तलिफ जगहों पे बैठे हैं। और अगर मैं साइंस लैब से बाहर निकल के आपसे बात करूं तो इस कॉलेज का जो सबसे बड़ा नाम आपके सामने आ रहा है वो तो सीनियर मिनिस्टर जनाब चौधरी तारिक फ़ारूक हैं, जो इस कॉलेज के तालिब इल्म रहे हैं। और इसी तरह वकला में राजा मज़र साहब इस कॉलेज के साबका तालिब इल्म हैं, बहुत बड़ा नाम है। आर्मी ऑफिसर्स बेशुमार हैं इस कॉलेज के साबका तलबा में। प्रोफेसर्स की तो एक बहुत बड़ी लॉट है जो अभी कुछ सर्विंग हैं, कुछ रिटायर हो रहे हैं। तो ये इस एतबार से ये मादरे इल्मी इसका बड़ा हिस्सा है माशरे में बेहतरी लाने में। आप भी इसी अदारे मैं खुद भी इस अदारे का तालिब इल्म भी रहा, और मुझे ये एजाज़ हासिल है कि जब मैंने एग्ज़ाम दिया BA का तो उसको पहली दफ़ा ज़ाकशमी यूनिवर्सिटी बनी थी, तो मैं इसका पहला तालिब इल्म था जिसमें यूनिवर्सिटी की दूसरी पोजीशन ली। तो ये रिकॉर्ड मुझे एजाज़ मुझे भी हासिल है और इस अदारे को भी है। कॉलेज का स्टेडियम आपके सामने है, ये काफ़ी ख़राब हो रहा था, इसकी हमने मरम्मत करवाई, इससे रंग रोगन करवाया, और ग्राउंड में जहाँ कहीं मिट्टी डलती थी वो डलवाई, थोड़ी सी सर्फिंग हमने लेवलिंग करवाई, और ऊपर से अभी इसकी वो जो अनवांटेड जो वीड्स हैं, जो जंगली जड़ी बूटियाँ, उनको हम सफाई करवा रहे हैं। तो अभी ये काम जारी है, ज़्यादातर हो गया।
بہت تھوڑا رہ گیا. لیکن یہاں پیچھے آپ کی دلچسپی کے لیے ایک بات بتاؤں گا کہ یہاں میرے جو سینئر پرنسپلس تھے ہر ایک نے حصہ ڈالا ہوا ہے. یہاں یہ سامنے فالسے کا پودا نظر آ رہا ہے, یہ بڑا قیمتی پھل ہے یہ. یہاں آملہ بھی لگا ہوا ہے پرے, یہاں بھیڑا بھی لگا ہوا ہے, یہاں زیتون بھی لگا ہوا ہے. تو یہ وہ پودے ہیں جو پہلے سے پرنسپلس نے لگوائے تھے. تو اب میں نے ان میں اضافہ کر دیا کہ میں نے ان میں انار بھی لگوا دیا, مالٹا بھی لگوا دیا, تو اور فروٹ گارڈن میں اضافہ کر دیا میں نے. تو اس سے بھی